Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. تو سٹوڈنٹ آپ کے لیے اپڈیٹ لے کے آیا ہوں کہ آپ کو بتاتا چلوں کہ وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب نے آج ایک عام اعلان کیا ہے اور انہوں نے جبکہ این او سی کی میٹنگ جو ہے وہ این سی او سی کی 27 جولائی کو ہے اور شفقت محمود صاحب نے 28 جولائی کو بین صوبائی وزراء تعلیم کی ایک عام کانفرنس منعقد کر دی گئی ہے اور جس میں خصوصی طور پر چھٹیوں کے حوالے سے عام بات کی جائے گی کہ چھٹیوں کو ایکسٹینڈ کیا جائے یعنی 1 ستمبر تک چھٹیاں دینے کا اعلان کیا جائے گا پنجاب کے اندر اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی چھٹیوں کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا کرونا کیسز کی صورتحال کا جائزہ لے کر گرمی کی شدت کی صورتحال کو سامنے رکھ کر بہت عام فیصلے کی جائیں گے اور دوسری جو نیوز ہے کہ ایگزام کے حوالے سے یونائٹ 11 کے ایگزام سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں کل کی ڈیٹ میں تو اس حوالے سے بھی ایک عام تجویز سامنے آئی ہے کہ پروموشن کے حوالے سے تو اب جیسے ہی ان دونوں باتوں کا جو فیصلہ آئے گا آپ کو بتائیں گے تو چینل کو پلیز سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک